यूसुफ नबी आंदे ने तवफ़्फ़नी मुस्लिमन वाल्हिक़नी बिस्सालिहीन। अल्लाह जदों मारी मुसलमान रख के मारी। आ पीर जुल्फ़कार नक्शबंदी झंग वाले देवबंदियां दे बहुत बड़े आलम, तबलीगी जमात दे बहुत बड़े आलम, हज़ारां नहीं लखां बच्चियां नूं दीन सिखाया, करोड़ां लोकां नूं दीन सिखाया। अज झंग विच अपने अल्लाह कोल चले गए। या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी रादियतम मरदिया फदखुली फी इबादी फदखुली जन्नती। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह जन्नत दी मेहमानी देंगे, क्योंकि जेड़े दीन दा काम करके जांदे, तौहीद दा काम करके जांदे, जेड़े अल्लाह नूं एक मनदे ने, जेड़े ओदे नबी दी खत्मे नबूवत दा काम करके दुनिया तो जांदे, जाना ही जाना है इस दुनिया ते सदा किसे नहीं रहना। आखरत बनाओ, आखरत बनाओ, नहीं मौत किसे नूं छोड़ दीजे। झंग विच होर भी ते बड़े बंदे सी, पर नबी हज़रत अल्लामा शेखुल हदीस मौलाना जुल्फ़कार नक्शबंदी साहब दुनिया तो चले गए। 30 लाख तनख्वाह लेंदे सी, जदों नौकरी छड्डी ते दीन ना अटैच हो गए। मुहम्मद अरबी दी सारी उम्र नौकरी च जिंदगी गसर कर दी। इंजीनियर सन ते जनाब दीन हासिल हो गया। फिर सारा घर ते सारे पुत्र मैं अपने भरा पिना जी दुनिया च उन्हां दे बेटे पीर सैफुल्ला दे नाल गम च बराबर दा शरीक है, पर उन्हां नूं कवांगा नहीं मौत किसे नूं छोड़ दीजे। ओए जे दौलत नाल कोई मीरा बचदा हुंदा ते सारी दुनिया च उन्हां दे चाण वालियां ने दौलत ला के बचा लेना सी। नहीं मौत किसे नूं छोड़ दीजे, चुन चुन के कलियां तोड़ दीजे। मैं उन्हां दी जिंदगी च उन्हां दी मौजूदगी च खिताब किया। उन्हां दे दरस झंग विच मादुल कुरान च बहुत बड़ा मदरसा वे, 6000 तालब इलम बैक वक़्त पढ़दा होते। सुनिया जे ते आंदे नाल कईयां हत्ती पुत्र तोरे ने, कईयां मापियां पाए विछोड़े ने, कर याद कबर दियां कंधां नूं। हाँ हजरत साहब जहाज़ां ते बह के बाहर दे मुल्कां च जान, अज भरावां दे मोढियां ते चाण वालियां दे मोढियां ते कबरां च चले गए। मेरे भाइयों आज हम ज़मीन के ऊपर हैं, कल ज़मीन के नीचे जाएंगे। फ़िर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ो, आखिरत की तरफ दौड़ लगाओ, मस्जिद की तरफ दौड़ लगाओ, दीन की तरफ दौड़ लगाओ, कब्र की तरफ दौड़ लगाओ, आखिरत की फ़िक्र करो। मत समझो अभी मैंने मरना नहीं है। हाँ हाँ ये तंदुरुस्त मत समझे, बीमार मरते हैं, तंदुरुस्त भी मर रहे हैं। तंदुरुस्त मत समझे अभी मैंने मरना नहीं है। बड़े मरने वाले कल तेरे जैसे कहते थे अभी मैंने मरना नहीं है, आज कब्रों में पड़े हैं। कितने कहते थे अगले साल हज पे जाऊंगा, आज कब्रों में पड़े हैं। कितने कहते थे कल से नमाज पढ़ूंगा, आज कब्रों में पड़े हैं। कितने कहते थे कल से कुरान पढ़ूंगा, आज कब्रों में पड़े हैं। मत समझो कि मैंने अभी मरना नहीं। हाँ हाँ मेरे भाइयों, मौत तो 100 साल वाले को भी आ रही। 100 साल वाला कहता अभी मैंने मरना नहीं, मेरे बड़े काम रहते हैं। मौत तो 80 साल वालों को भी आ रही। 80 साल वाला कहता अभी मैंने मरना नहीं, मौत तो 60 साल वालों को भी आ रही। 60 साल वाला कहता अभी मैंने मरना नहीं, मौत तो 40 साल वालों को भी आ रही। 40 साल वाला कहता अभी मैंने मरना नहीं, मौत तो 22 साल वालों को भी आ रही। 22 साल वाला कहता अभी मैंने मरना नहीं, मौत तो 10 साल वालों को भी आ रही। 10 साल वाला कहता अभी मैंने मरना नहीं, मौत तो माँ के पेट वालों को भी आ रही है। हाँ हाँ अल्लाह कुरान में कहता फलम्मा कदैना अलैहिल मौत, जब मैं मौत का फैसला कर दूं, बच्चे को माँ नहीं देखने देता, माँ को बच्चा नहीं देखने देता। 9 माँ पेट में रखती है, मगर बच्चा पैदा होता है, माँ फौत हो जाती, बच्चे को कोई पालता है। मेरे भाइयों, है मेरे दोस्तों, चंद मक्खन जितने मेरे बैठे हैं, आखिरत की फिक्र करो।
یہ 6 سال کے بچوں کو شوگر ہو رہی، 10 سال کے بچوں کو شوگر ہو رہی، 3 سال کے بچوں کو شوگر ہو رہی، 15 سال کے لوگوں کے گردے فیل ہو رہے۔ یہ جو نبی پیر ذوالفقار صاحب فوت ہوئے یہ گردوں کے مرض میں مبتلا تھے، مگر موت کتنی پیاری آئی۔ کل 22 جمادی الثانی تھی، ان کا جناب سلسلہ نسب بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے ملتا ہے جا کے، وہ بھی 22 جمادی الثانی کو فوت ہوئے اور یہ بھی 22 جمادی الثانی کو فوت ہوئے۔ نسبت دیکھو کتنی پیاری کہ جناب اس دن صدیق اکبر فوت ہوئے، مگر اللہ کا شان ہے نا، جو دین کی نوکری کرے اللہ عزتیں دیتا ہے۔ مت سوچو ہم بڑے امیر ہو گئے، ابھی تھوڑی دیر ہے، فلما قضینا علیہ الموت، حضرت تھوڑی دیر ہے، موت کا جام صرف پینے کی دیر ہے، قبر سب کی برابر ہے۔ کروڑ پتی ہے قبر کا سائز ایک ہے، ارب پتی ہیں قبر کا سائز ایک ہے، مربع ہے ایک قبر کا سائز ایک ہے، سیپی ہے قبر کا سائز ایک ہے، نمبردار ہے قبر کا سائز ایک ہے، چودھری ہے قبر کا سائز ایک ہے۔ ہاں ہاں یہ کروڑ کا سوٹ بھی میں نے پہنا ہو مگر پھٹے پہ سب برابر ہیں، کفن میں سب برابر ہیں۔ ہاں ہاں 1000 کا سوٹ پہننے والا بھی پھٹے پہ برابر ہے۔ اے میرے زمیندار بھائیو، اے احمد پر سیال کے رہنے والوں، اے دیگر مضافات سے آنے والے، جتنے ہمارے چن ہیں یہ گڑھ مہاراجہ سے آنے والے، اور یہ اس بستی اس کھو میں آ کر اللہ کا دین سننے والوں، کلو نفس ذائقۃ الموت، اس موت کا جام تو پینا پڑے گا، سب نے پینا ہے۔ میں جملہ کہوں گا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کے جا ہے تماشا نہیں ہے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ مکی ہاں گہلا مکہ کیسے کیسے، ذوالفقار نقشبندی صاحب کے کتنے کمرے ہوں گے گھر کے، آج کمرے خالی رہ جائیں گے، قبر میں چلے گئے۔ مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، ہوئے نام مربے نشان کیسے کیسے، کہندی قبر غافل آوے دنیا کڑی دی کڑی ضائع، مرنا گوامی موت سر تے کھڑی، ایک دن ہونی ہے اخیر بن کے جاویں گا فقیر، چھڑ کے چانگ دی جگیر، گڑھ مہاراجہ دی جگیر، احمد پور دی جگیر، کسوانے دی جگیر، جدوں باں موت نے پھڑی، کہندی قبر غافل آوے دنیا کڑی دی کڑی، ضائع عمر نہ گوامی موت سر تے کھڑی، ایک دن ہونی ہے اخیر بن کے آویں گا فقیر، چھڑ کے دنیا دی جگیر، جدوں باں موت نے پڑی، 70 قدم ہٹ کے میں آواں ہڈی روے نہ ذری، کہندی قبر غافل آوے دنیا کھڑی دی کڑی، ضائع عمر نہ گوامی موت سر تے کھڑی۔ میرے بھائیو موت تو آنی ہے۔ اللہ کہتا ہے جب مرتا ہے نا دنیا میں متکبر، میں اس کے نوکر کو کہتا ہے اس کی مٹی ڈال، مٹی ڈالتا ہے نا وہ کہتا ہے، تو اللہ کہتا ہے کیوں مٹی ڈالی، تجھے لالچ ہے مردے سے؟ مردہ سنتا بھی نہیں، مردہ کھاتا بھی نہیں، مردہ پیتا بھی نہیں، ہاں ہاں مردہ نفع نقصان کا مالک بھی نہیں، تو کیوں اس پہ ڈالی ہے مٹی؟ اللہ مجھے ترس آیا ہے، ثواب سمجھ کے ڈالی۔ اللہ کہتا ہے انہ لا یحب المستکبرین، کہاں گیا تیرا تکبر، آج مٹی بھی کوئی ڈال رہا ہے، یہ تیری میری حیثیت۔
آخرت کی فکر ہی نہیں کسی کو. اپنی آخرت کی فکر کریں، دین کا کام کر کے جائیں. تینوں مینوں 5-7 بندے رون گے. ویکھو ذوالفقار صاحب دنیا تو گئے، لکھاں لوگ رو رہے ہیں. کیوں؟ اللہ دے دین دے ہو جو من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کو ہو جائے اللہ سب کچھ اس کا کر دیتا. اپنے اللہ کے ہو جو تبلیغ کا کام کریں. آفیہ عزیز میر محمدی صاحب فوت ہو گئے. بڑے بڑے بزرگ ہمارے دنیا سے چلے گئے. عبدالعزیز الوی صاحب شیخ الحدیث و تفسیر، بڑے وقت کے محدث. کتنے بڑے بڑے علماء ہمارے چلے گئے. عبدالمنان نور پوری صاحب، عبدالقادر روپڑی صاحب، اپنے دور کے بہت بڑے مناظر دنیا سے چلے گئے. تمہیں بھی جانا ہے. یہ شوکت صاحب نے جو محفل کرائی اس کا مقصد ہی یہی کہ تم آخرت کی طرف آ جاؤ. آج میرا دل کتنا میں نے بیان کیا، جو ساری چیزیں یہی سمجھائی ہیں کہ دل نرم کرو، دل نرم کرو اور مل جل کے رہو. اللہ حاضری قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین.